ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات قال النبي صلى الله عليه وسلم الجنة تحت ظلال السيوف أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أول كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا معزز السامعين الكرام اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی زندگیوں میں نظر آتی ہے. اگر کوئی کسی صحابی کی نفرت دل میں رکھے گا بغض رکھے گا یا کسی صحابی کو ان کو ان کے مقام سے گھٹائے گا اس کا ایمان اور اسلام کا جنازہ نکل جائے گا. آخر اتنی تاکید کیوں کی گئی ہے؟ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کو ماننے کی، وہ بھی تو انسان ہیں اور ان سے بھی کئی معاملات کے اندر بھول سرزد ہوئی ہے، کوڑے لگائے گئے، حد قائم کی گئی، لیکن ان کے تقدس، ان کے طہارت اور ان کی عصمت اور پاک دامنی پر شبہ کرنے سے مسلمانوں کو روکا گیا. وجہ کیا ہے؟ بلکہ بعض صحابہ کرام نمازوں کے اعتبار سے، روزوں کے اعتبار سے، قیام اللیل کے اعتبار سے امتیوں میں بعض افراد وہ ہیں کہ جن کی نمازیں صحابی کی نماز کے مقابلے میں زیادہ، روزے زیادہ ہیں. میں نے آپ کو ایک صحابی کا واقعہ ذکر کیا، نہ نماز پڑھی، نہ روزہ رکھا، نہ زکات دی، نہ حج بیت اللہ کیا، نہ عمرہ کیا، ایمان لائے اور شہید ہو گئے. یہ صحابی بھی پورے امت کے جو اولیاء، اتقیاء، صلحاء، اقطاب، ابدال، شہداء،
چونکہ مرتبہ بھی تمام سے بلند اعلیٰ ہے، جبکہ نماز ان کی زندگی میں نہیں ہے، ایک روزہ نہیں ہے، زکات دینے کا وقت ہی نہیں ملا، رمضان کا سیزن نہیں آیا، عمرہ کیا نہیں. وجہ کیا ہے؟ وجہ اس کی یہ ہے، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو، روایتوں کو، آپ کی سیرت کو، آپ کے کردار کو، آپ کے کہنے کے مقصد کو سمجھنے کے لیے حضرات صحابہ کرام کے بغیر رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کوئی آپ کو سمجھ ہی نہیں سکتا. اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی، اللہم احینی مسکینا وامتنی مسکینا واحشرنی فی زمرۃ المساکین. اے اللہ مجھے زندہ رکھ تو مسکین بنا کر زندہ رکھ، میری موت آئے مالداری کی حالت میں نہیں، کروڑ پتی ارب پتی کھرب پتی کی حالت میں نہیں، مجھے مسکینی کی حالت میں موت آئے. کہیں ایسا نہ ہو کہ زندگی مسکینی میں گزری اور موت حالت مسکینی میں آئی اور قیامت کے دن امت کے عمرا مالدار کروڑ پتی ارب پتی کھرب پتیوں کے ساتھ میرا شمار ہونے لگے. وحشرنی فی زمرۃ المساکین، اے اللہ مجھے قیامت کے دن مسکینوں کے ساتھ اٹھانا. اللہ کے حبیب پاک جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس خاتون سے نکاح کیا تھا، پہلا نکاح حضرت سیدہ خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ایسی ویسی معمولی خاتون نہیں تھی، عزت دار خاتون اور سرزمین عرب کی رؤسا عرب پتی کھرب پتی خواتین میں ان کا شمار ہوا کرتا تھا. سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گھرانہ کوئی ایسا ویسا گھرانہ نہیں تھا، مالدار گھرانہ تھا. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نام کے ساتھ ہی غنی کا لفظ جڑا ہوا ہے، لیکن اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی سے استفادہ کیا ہوتا، مالی فائدہ اٹھایا ہوتا، وہ اگلی 70 پشتوں تک وہ مال کام آتا. حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین میں جو غنی صحابہ ہیں، صاحب حیثیت مالدار، اگر اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے کہ کچھ آپ کا تعاون کیا جائے، کتنا ملتا، کتنا ملتا کہ اگلی 100 نسلوں تک وہ مال اور دولت ختم نہیں ہوتی تھی. مدینہ طیبہ گئے، یہ مہاجر بے سر و سامان مکہ مکرمہ سے گئے تو ایسا نہیں کیا کہ کارگو بک کیا، لاریوں کے اندر سامان کو تجارت کے لوڈ کیا، اونٹوں کے اوپر اپنا مال اور اسباب، ارے جان بچا کر جانا مشکل تھا، اکیلے پہنچ جاتے اپنی جان بچا لیتے، یہ بہت بڑی بات تھی. تنہا تنہا گئے تھے، اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مواخات کا عمل وہاں پر جاری فرمایا، ایک انصار اور ایک مہاجر کو آپس میں بھائی بھائی بنایا. مہاجر نے یہ نہیں سوچا کہ انصار کما کر دے گا، میں خاموش بیٹھوں گا، اور انہوں نے یہ نہیں سوچا کہ یہ آیا ہوا ہے وہ محنت کرے، بلکہ دل و جان سے دونوں محنت کیا کرتے تھے. اللہ تعالیٰ نے آقا کو اختیار دیا، آپ چاہیں احد کا پہاڑ سونا بنا کر آپ کے قدموں میں ڈال دیا جائے. میں بارہا آپ کے سامنے عرض کیا ہوں، اللہ تعالیٰ نے بنو اسرائیل جیسی متشدد
اور نافرمان قوم کو جنت کے لیے من و سلوا دیا. اللہ تبارک تعالیٰ نے بعض قوموں کو آسمان کا دسترخوان نازل فرمایا, وہ پیغمبر افضل یا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم افضل, وہ پیغمبر کی امتیں اور قوم افضل یا آقا کی امت افضل. لیکن اللہ کے حبیب پاک جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فقر و فاقے کو سن کر یا جان کر یا پڑھ کر کوئی دل کے اندر یہ وہم نہ آئے کہ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کما نہیں سکتے تھے, روپیہ آنے کا کوئی ذریعہ نہیں تھا اور فقیری کی حالت میں آپ زندگی گزارا کرتے تھے. یاد رکھے قیامت تک آنے والی نسل انسانی کے لیے اور بالخصوص امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ کے حبیب پاک جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فخر و فاقہ اختیار کیا وہ اختیار تھا. آپ چاہتے اتنے بڑے کروڑ پتی بنتے اور اتنے بڑے مالدار بنتے کہ کائنات کے کائنات قارونوں سے بھر جائے, حامان شداد فرعونوں سے بھر جائے, لیکن آقا کے قدم اطہر پر لگنے والی دھول کا مقابلہ مال و دولت میں نہیں کر سکتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم امت کے دلوں سے مال کی محبت, دنیا کی محبت نکالنے کے لیے عملی طور پر آپ نے نمونہ پیش کیا. میں چاہوں آسمان کا دسترخوان مجھ میں آ سکتا ہے, میں چاہوں من و سلوا آ سکتا ہے, میں چاہوں احد کا پہاڑ سونا بنا کر میرے قدموں کے اندر ڈالا جا سکتا ہے. ارے جس اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بکری کے بچے نے سارے قوم کو کھلایا اور پلایا اور پھر وہ روٹیاں اور وہ گوشت کا شوربہ ایسے ہی باقی تھا, وہ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو صفا کے چبوترے تھے, جب آپ کے تلامذہ آپ کے متعلمین اور اشاگرد اور آپ کے نائبین آپ سے علم حدیث سیکھنے والے جب آپ کو بھوک و پیاس لگی تو آپ نے ایک دودھ کے پیالے سے پورے اصحاب صفا کو سیراب کر دیا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ بھوک مجھے زیادہ لگی تھی, کہیں سے دودھ آیا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو ہریرہ دہنی جانب سے تقسیم کرنا شروع کرو. میں نے دہنے جانب والے آدمی کو دیا, اس نے پیالہ لگایا. میرے دل میں یہ تمنا تھی اور میری خواہش یہ تھی ایک گھونٹ پی کر وہ آگے کو بڑھا دے اور وہ دو گھونٹ پی کر آگے کو بڑھا دے. ان تمام سے ابو ہریرہ کی بھوک بڑی ہوئی ہے. لیکن فرماتے ہیں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو ہریرہ ہر ساتھی کو کہو کہ تھک کر دودھ پیئے, پیٹ بھر کر دودھ پیئے اور جب تک وہ بس بس قطو قطو نہ کہے اس وقت تک پیالہ نہ لو. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ آج تو میرا جنازہ ہی بھوک سے نکل جائے گا, اتنے سارے لوگ اور سب کو کہہ رہے پیٹ بھر کر پیو اور دودھ ہے اتنا, لیکن حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ گھوم پھرا کر آخر میں جب میرے پاس پیالہ آیا اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تھے ابو ہریرہ اور پیو, ابو ہریرہ اور پیو. جس ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صفے کے چبوترے میں آقا نے ایک پیالے سے اصحاب صفا کا پیٹ بھرا, وہ میرا اللہ کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت فاطمہ کی بھوک کو کیسے برداشت کر سکتا تھا, حضرت حسن کے تڑپنے کو, حضرت حسین کے تڑپنے کو اپنے گھرانے کے اندر چولہا جلنے کی نوبت نہیں آتی تھی, وہ دودھ کا پیالہ وہاں گھمایا جا سکتا تھا, وہ بکری کا بچہ وہاں ذبح کیا جا سکتا تھا. میری اور آپ کی تربیت کے خاطر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے اندر چولہا نہیں جلا کرتا تھا, آپ کی آل اولاد کے اندر فخر و فاقہ آیا کرتا تھا,
آپ بھوک کے اندر تڑپا کرتے تھے، پیٹ پر پتھر باندھا کرتے تھے، حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کو آپ نے یہی تربیت فرمائی کہ انسان کھانے کے لیے پیدا نہیں ہوا ہے، انسان دنیا کے لیے نہیں پیدا ہوا ہے، انسان کی زندگی کا مقصد، انسان کی مسلمانوں کی زندگی کا مقصد یہ پیٹ پالنا نہیں ہے۔ کتے، جانور، حیوان یہ اپنا پیٹ پالتے ہیں، اپنا پیٹ بھرتے ہیں۔ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم تمام تر وسائل ہونے کے باوجود جب جنگ ہوتی تھی، مال غنیمت آتا تھا، تو اس مال غنیمت کا ایک حصہ اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے ہوتا تھا، وہ حصہ اتنا بڑا ہوتا تھا، اتنا بڑا ہوتا تھا کہ آپ کئی سالوں تک اس کو رکھ کر کھا سکتے تھے۔ صحابہ کرام سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب مال آتا، دولت آتی، غلہ آتا، اناج آتا، حضرات صحابہ کرام میں ہدیہ دے دیا کرتے تھے۔ اور سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، بسا اوقات اتنا ہدیہ ہمارے گھروں کے اندر آ جایا کرتا تھا کہ ہم اس میں سے دوسروں کو حصہ دیا کرتے تھے۔ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس لیے بھوک کا شکار نہیں تھے، فقر و فاقے کا شکار نہیں تھے کہ آپ کمانا نہیں جانتے تھے، آپ کو کوئی آمدنی نہیں تھی، روپیہ پیسہ کمانے کا طریقہ آپ کو معلوم نہیں تھا۔ ارے جس کے انگلی کے اشارے سے چاند دو ٹکڑے ہو سکتا ہے، ارے جس کے تھوک کے ذرے سے پانی میٹھا ہو سکتا ہے، وہ اپنے گھر کے اندر دولت کا دریا نہیں بہا سکتا، وہ سب کچھ کر سکتا ہے، لیکن میری اور آپ کی تربیت کے خاطر تمہارے پیغمبر کے فقر و فاقے کو یاد کرو، ان کی بھوک کو یاد کرو، ان کے تڑپنے کو یاد کرو، ان کی دنیا کی بے رغبتی کو یاد کرو، ان کی دنیا سے منہ پھیرنے کو یاد کرو۔ ایک ایک صحابی کی اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی تربیت فرمائی تھی کہ کسی صحابی کے دل میں مال اور دولت کا، محبت کا شائبہ بھی موجود نہیں تھا۔ حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دولت کدے پر اس زمانے میں آج کے 10,000 روپے، 5 سال پہلے اس کی ویلیو کیا تھی، 10 سال پہلے، 50 سال پہلے ہمارے آبا اجداد کا مہر کتنا تھا؟ اس زمانے کے اندر مہر 5 روپے، 5.25 روپے، 2.25 روپے باندھا جاتا تھا، وہ 2.25 روپے، 5.5 روپے وہ اتنے ہی قیمتی تھے جتنا کہ آج 20 لاکھ کا مہر قیمتی ہے۔ 20 لاکھ کی ویلیو اس زمانے کے 5 روپے اور 2.5 روپے کے اندر تھی۔ 1430 سال پہلے حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دولت کدے میں 1,00,000 درہم اشرفیاں بطور ہدیہ کے آئیں۔ آپ نے فرمایا اپنے خادماؤں سے کہ اگلی نماز کا وقت آنے سے پہلے ان کو صدقہ کر دو، ان کو خیرات کر دو۔ چنانچہ 1,00,000 درہم کی اشرفیاں اس زمانے میں آج کتنے کروڑ کی ویلیو رکھتی ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ تربیت فرمائی کہ آپ نے اگلی نماز سے پہلے اس کو صدقہ کر دیا، خیرات کر دیا، اور افطار کے لیے دسترخوان کے اندر بیٹھے سوائے پانی کے ایک کھجور اللہ کی قسم میسر نہیں تھا۔ کنیز نے کہا، بانی نے کہا، امی جان 1,00,000 درہم اشرفیاں ہمارے گھر آئی ہوئی تھیں، کچھ تو روزے کا خیال کر لیا ہوتا تو صرف آپ نے فرمایا، ارے اللہ کی بندی تو تو یاد کر لیا ہو کر لیتی، میں بھول گئی تو بھی بھول گئی۔ نہ تو ان کو سحری کا خیال، نہ افطاری کا خیال، یہ جذبہ کیسے پیدا ہوا؟ عورت کیا اسے مال کی محبت نہیں،
کیا عورت کو زیورات کی محبت نہیں؟ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو پیدا کیا زجن للناس حب الشہوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطرة. اللہ نے خود فرمایا ہم نے انسانوں کو پیدا کر کے ان کے دلوں کے اندر شہوتوں کو پیدا کر دیا، مال کی محبت کو پیدا کیا، عورت کی محبت کو پیدا کیا، سونے اور چاندی کی محبت کو پیدا کیا اور دنیا کی محبت کو پیدا کیا. اللہ اکبر، کیا تربیت فرمائی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ عورت ذات نہ کان میں بالی ڈالنے کی محبت ہے، نہ ناک کے اندر تارا ڈالنے کی محبت ہے، نہ مانگتی نہ ڈالنے کی، نہ پیر کے اندر تازیت ڈالنے کی. عورت ہے، اللہ نے عورت کی فطرت کے اندر، اللہ تبارک تعالیٰ نے مردوں کی فطرت کے اندر مال اور دولت اس کی محبت کو کوٹ کوٹ کر بھر کر رکھا ہے. خود اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ عورت وہ ہے جو زیورات کے اندر پلتی ہے. اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ عظیم شان معجزہ، بلکہ کہا جائے یہ سیرت کا سب سے اعلیٰ نمونہ کہ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین اس بازار کے گزرگاہ ہیں اور خریدار نہیں ہیں، وہ پانی پر چلتے ہیں لیکن پانی ان کے قدموں کو نہیں لگتا، وہ ہواؤں میں اڑتے ہیں، ہوا ان کو چھوتی نہیں ہے، وہ اس دنیا میں رہتے ہیں لیکن اس دل کے اندر نہ مال کی محبت نہ دولت کی محبت. وہ کیا اسپرٹ تھی، وہ کیا جذبہ تھا کہ حضرات صحابہ کرام اس دنیا میں رہ کر نہ مال کی محبت، 1,00,000 درہم اشرفیاں آئے اپنے روزے کا خیال نہیں، جس گھر کے اندر 90 دنوں تک 3-3 مہینوں تک چولہا جلنے کی نوبت نہیں آتی تھی، آخر وہ کیا بات تھی کہ گھر کے اندر روپیہ آتا، پیسہ آتا لیکن اس کی طرف دھیان نہیں جاتا. خود امی جان عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں اے میرے سرکار، میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، میری جان، میری آل اولاد اور میری تمام چیزیں آپ پر قربان، فدا کر دی و امی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اپنی جان پر رحم کیجئے، آنے والے مالوں میں اتنا لے لیجئے کہ جس سے آپ کی زندگی کا گزارا ہو سکے. دیکھیے 3 مالے کی بلڈنگ، 100 ایکڑ، 20 ایکڑ، اور مال اور مال. اتنے لوگ ہیں کہتے ہیں حضرت یوں آتا یوں جاتا برابر ہے، بچتا کچھ نہیں ہے، پاخانہ تو بچتا ہے، پیشاب بچتا ہے، اللہ نے عزت کی روٹی دی، غیر کے سامنے بھی کا ہاتھ نہیں پھیلایا پڑا، اللہ تبارک تعالیٰ نے صحت دی، ہاسپٹل کے اندر نلڈے پھاڑ کر سینا پھاڑ کر تیرے اندر کیمیکل تو نہیں ڈالا جا رہا ہے. اس روٹی کی قدر کر، اس دانے پانی کی قدر کر، اس لباس کی قدر کر، اس اور ہر تجھے تباہ کر کے رکھ دے گی، برباد کر کے رکھ دے گی. جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مومن اور ہرس و حرص ایک جگہ جمع نہیں ہو سکتے، مومن اور بہیلی ایک جگہ جمع نہیں ہو سکتے. جس آدمی کو دیکھو ایک نمبر کا کنجوس مکھی چوز ہے، ہرس حرص کا پجاری ہے، مال و دولت کا پجاری ہے، یہ اس بات کی صاف علامت ہے، یہ نبی کی نگاہ ہے اور اللہ کی نگاہ کے اندر یہ مومن نہیں ہے. آقا نے فرمایا تم سے پہلی قوموں کو ہلاک کیا ان کی حرص اور ان کی حرص اور ان کی مال کی محبت نے، کہیں یہ چیز تم کو ہلاک نہ کر دے، تباہ نہ کر دے. عاملوں کے چکر، حضرت یوں آتا ہے یوں چلا جاتا ہے، کیا کرے گا؟ اور باقی رکھ کر بلڈنگیں بننا، پتھروں پر پیسہ لگانا، ریت پر پیسہ لگانا، مٹی پر کھا تو نہیں سکتا، دے نہیں سکتا. اب تیسرا کام یہ کہ بنگلور کے اندر لیا پیٹ نہیں بھرا، بامبئی کے اندر لیا پیٹ نہیں بھرا، دلی کے اندر لیا پیٹ نہیں بھرا. اب یہ کہ سوئٹزرلینڈ کے شیطانوں نے دنیا بھر کے مال کے پجاریوں اور دولت کے پجاریوں کے لیے اپنے دروازے کھلے رکھے ہوئے ہیں، اور وہ بھی
ان دنیا کے کتوں کے لیے نہیں اور دنیا کے پجاریوں کے لیے نہیں، اس لیے کہ سوئٹزرلینڈ کے کھاتوں کے اندر جو کھاتے کھولے جاتے ہیں وہ صرف بینک والے جانتے ہیں اور کھاتا کھولنے والا جانتا ہے، نہ اس کی اما کو خبر، نہ اس کی باپ کو خبر، نہ بیوی کو خبر، نہ اولاد کو خبر، کسی شخص کے ساتھ کھاتے کھولے جاتے ہیں۔ اب یہ ہارٹ کی بیماری آئی، مر کر چلا گیا، ٹرک آئی کتے کی لاش کی طرح ہائی وے کے اندر جسم کے طرف سے اڑ گئے۔ اب سوئٹزرلینڈ کی آمدنی کا ذریعہ دنیا بھر کے ہنس و ہوس کے پجاری، مال و دولت کے پجاری ہر دن سینکڑوں کی تعداد میں مر رہے ہیں اور ان کے کروڑوں کے کھاتے اب سوئٹزرلینڈ کے اندر سوئس بینک کے اندر جا رہے ہیں۔ اب یہاں پر اس نے بنگلہ بانا، تعمیر کیا، زمینیں خریدی، دکانیں خریدی، میٹرو سٹیز کے اندر لیا، بڑی بڑی کمپنیوں کے اندر شیئر لیے، سوئس کے کھاتوں کے اندر کھولا۔ کیا کرے گا، دو روٹی کے علاوہ تیسری روٹی تو نہیں کھا سکتا، چار روٹی کے علاوہ پانچویں روٹی تو نہیں کھا سکتا۔ اب یہ کرے گا کہ مٹی اور پتھر پر اللہ کا شکر ادا کر، اے اللہ اے اللہ، کتنے سگنلوں کے ساتھ ہاتھ ٹوٹے، پیروں کے لنگڑے، معذور، ایک وقت کی روٹی کے لیے بھیک مانگ رہے ہیں۔ اے رب کریم، تیرا شکر ہے کہ کتنے صاحب خانوں کے اندر ہیں ان کی دولت، ان کا روپیہ، ان کا پیسہ تجوریوں کے اندر بند ہے اور ایک دانہ باہر کا جیل کے اندر نہیں جا سکتا۔ اے رب کریم، کتنے ایڈس کے شکار، کتنے کینسر کے شکار اور کتنے بڑے بڑے امراض کے شکار ہاسپٹلوں کے اندر پڑے ہیں، مال و دولت کے انبار ہیں، مالا لیکن کھا نہیں سکتے، ڈاکٹروں نے منع کر دیا، ان کے نلوں کو پھاڑ کر، ان کے پیٹوں کو پھاڑ کر، ایک پیشاب کی نالی، ایک پاخانے کی نالی، ایک غذا داخل ہونے کی نالی، ایک کن، ایک آؤٹ۔ اے اللہ اے اللہ، لک الحمد و لک الشکر یا اللہ، اے اللہ تیرا شکر ہے مالا، تیری عزت ہے، تیری تعریف ہے، بیوی سامنے ہے، اولاد سامنے ہے، ابا حضور ہے، امی جان ہے، یہ امی جن کے قدموں کے نیچے جنت ہے، یہ ابا جو جنت کا دروازہ ہے، یہ میری اولاد جو میرے آنکھوں کی ٹھنڈک ہے مولا، یہ میری زوجہ جو میری عصمت، عفت اور پاک دامنی کی محافظہ ہے مولا، کسی روٹی کے ٹکڑے کے خاطر کتنے اپنے باپ سے دور ہو گئے، اپنی ماؤں سے دور ہو گئے، اپنی اولاد سے دور ہو گئے، کوئی آسٹریلیا کے شراب کے برتن دھو رہا ہے، کوئی امریکہ کے کتوں کو نہلا رہا ہے، اے رب کریم، کوئی سرزمین عرب کے اندر لوگوں پر جھاڑو دے رہا ہے اور ہوٹلوں کے اندر کام کر رہا ہے، مولا تیرا شکریہ، بیوی موجود ہے، اولاد موجود ہے، اما جان ہے، ابا حضور ہے، ان نعمتوں کے ساتھ لک الحمد و لک الشکر، لک الحمد و لک الشکر، اللہ تیری تعریف، اللہ تیرا شکریہ۔ وہ چھوڑ کر وہ آنے ہی جانے برابر ہارون بننا چاہتا ہے، مال دولت کا کتا بننا چاہتا ہے، کھا تو نہیں سکتا، ماں کی خدمت نہیں کر سکتا، اور اللہ کے حبیب پاک جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جذبہ کہاں سے ڈال دیا ان حضرات صحابہ کرام کے اندر؟ کون سی چیز، ایک چیز ہے ہم بار بار کہتے ہیں، جو چیز حضرات صحابہ کرام کے اندر آئی تھی ان کو اس دنیا سے کوئی لینا دینا ہی نہیں تھا۔ ایک آدمی ٹرین میں سفر کر رہا ہے، بس میں سفر کر رہا ہے اور وہاں گھر بنانے کی کوشش کر رہا ہے، سیٹ پھٹی ہوئی ہے، اسے بدلنے کی کوشش کر رہا ہے، بیت الخلا کے اندر ماربل ڈالنے کی کوشش کر رہا ہے، ٹائلز ڈالنے کی، ٹرین کی بوگی میں پھولوں سے اپنی بوگی کو سجانے کی کوشش کر رہا ہے، تیسرا آدمی دیکھے گا اور کہے گا دنیا کے پاگل پورے کتوں نے اسے کاٹا ہے، ارے دو چار گھنٹوں کے اندر اپنی منزل پر پہنچنے والا، کچھ دیر کے اندر اس کی منزل آنے والی، کتنا بڑا بیوقوف ہے کہ بیت الخلا میں ماربل لگا رہا ہے، ٹائلز لگا رہا ہے،
अपनी बोगी को फूलों से सजा रहा है। अभी ये स्टेशन आया, अभी वो स्टेशन आया, गाड़ी बहुत तेज रफ्तारी के साथ आगे बढ़ रही है, मंजिल की आने वाली है। दुनिया के अगर किसी आदमी को हिमाकत का सबूत देखना हो, उसे देखो, बिल्डिंगों के अंदर वो मुबतला है, माल के अंदर वो मुबतला है, दौलत की आस के अंदर वो मुबतला है। अल्लाह के हबीब साहब जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अम्मी जान ने जब फरमाया कि आप पर मेरे माँ बाप कुर्बान, इतना हिस्सा दुनिया से ले लीजिए, आपने फरमाया कि मैं क्या करूँ, माली वली दुनिया, मेरा और दुनिया का ताल्लुक और रिश्ता क्या है, क्या रिश्ता है। आप रास्ते पर से गुजरते हैं और सड़क के दाएं राइट लेफ्ट गंदी औरतों के पोस्टर हैं, फिल्मों के पोस्टर हैं, सियासी कुत्तों के पोस्टर लगे हुए हैं, इसको दो इसको ना दो, ये फिल्म का इश्तेहार। आपको जुमा के लिए जाना है, वहां पर खड़े होकर दो आदमी बहस करने लगे, ये लड़की की उम्र क्या हो सकती है, ये हामिला है या गैर हामिला है, इसको जो बीमारी आई है, कितना बुखार का टेम्परेचर है, इसे कुत्ते ने काटा है, इसे बिच्छू ने डंक मारा है, इसे सांप ने डसा है, कायनात के अंदर इससे बड़ा बेवकूफ कोई नहीं, क्या लेना देना। हमको जुमा ले आना, हमको घर जाना है। अगर हम रास्ते के फिल्मों के इश्तेहार पढ़ने लगे, जिंदगी तबाह बर्बाद हो जाएगी। आखा ने यही जुमला फरमाया, माली वही दुनिया, मुझे दुनिया से लेना देना क्या, मैं तो एक मुसाफिर हूं और मेरी मंजिल कब्र है और मेरी मंजिल आखिरत है। बच्चा इतना कमाए, मैं इतना कमाऊं, इतना किराया आए और इतना फिक्स्ड डिपॉजिट रखूं, अल्लाह की इज्जत और जलालत की कसम खाकर मैं कहता हूं, उसको अल्लाह की, वो अल्लाह के अजाब का शिकार है। माल की हिर्स, यही अल्लाह के हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत सहाबा किराम के अंदर स्प्रिट को, रूह को भर दिया था, इस दुनिया से लेना देना नहीं, ये बीवी तुम्हारी नहीं, ये औलाद तुम्हारी नहीं, ये कारोबार तुम्हारा नहीं, ये बिजनेस तुम्हारा नहीं, ये कारखाना तुम्हारा नहीं, ये बंगला और ये कोठी तुम्हारी नहीं। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने जहश रजी अल्लाह तआला बदर के मैदान के अंदर गए थे, शहादत का प्याला नसीब नहीं हुआ, अल्लाह का करना ये हुआ कि बदर के अंदर जो कुफार मकतूल हो गए, मर गए, इनके रिश्तेदार और इनके चाहने वालों ने उनके दिलों के अंदर इंतकाम की आग भड़कने लगी और बहुत दिन अहद का मारी का बपा हुआ। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने जहश रजी अल्लाह तआला अन्हु अब कहने लगे, मेरी किस्मत की चाबी अब मेरे हाथ में मिल गई, मेरी तकदीर मुझ पर मेहरबान हो गई। एक भूत सवार था, एक इनके दिल की तमन्ना थी, आरज़ू थी कि इस दुनिया से कब मैं रुख्सत हो जाऊं। हम ये चाहते हैं ज्यादा से ज्यादा दुनिया में रहें, रहने के लिए मान, रहने के लिए दौलत, रहने के लिए बीवी की मोहब्बत, रहने के लिए औलाद की चाहत, रहने के लिए डॉलर, रहने के लिए रियाल, रहने के लिए आपको परदेश में जाकर कमाने की मेहनत। लेकिन अल्लाह के हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत सहाबाए किराम के अंदर वो स्पिरिट पैदा की थी, इस दुनिया में रहना नहीं चाहते थे, इस दुनिया से अगला दर्जे की कोई उनको मोहब्बत और ताल्लुक नहीं था। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने जहश रजी अल्लाह तआला जब ओहद का मारी का बपा हुआ, समझ गए अब किस्मत मुझ पर मेहरबान हो चुकी है, अब शहादत का मैं ताज पहनूंगा, अब मेरी तमन्ना होगी इन्हें इस शहादत के शौक में, अल्लाह के रास्ते के अंदर मर मिटने की तमन्ना में हर जायके को फीका कर दिया था, हर मीठे को कड़वा कर दिया था। मैंने आपको बताया, एक आदमी उम्दा खाना खाता है तो पिछले खानों को भुला देता है, कीमती कपड़ा पहनता है, घटिया
پھر ان لگے کپڑوں کو بھلا دیتا ہے جس نے شہادت کے ذائقے کو چکھا اور جس نے جنت کے حوروں کے ذائقے کو چکھا اور جس نے سب پرندوں کے پگوٹھوں کے اندر اپنی روح کو داخل کر کر اللہ کے عرش کے پاس طواف کرنے کے ذائقے کو چکھا جس نے بدر کی معرفت حاصل کر لی اور جس نے احد کے شہدا کی خون کی لذت کو معلوم کر لیا اور جس نے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جسم کے ٹکڑے ہونے کی کیفیت کے مزے کو پا لیا اسے بیوی اچھی نہیں لگتی اسے اولاد اچھی نہیں لگتی اسے دنیا اچھی نہیں لگتی اسے پراپرٹی اچھی نہیں لگتی اسے مال اور دولت اچھا نہیں لگتا اسے سونا اور چاندی ایک پیشاب کا خطرہ نظر آتا ہے شہادت کی لذت کے سامنے اللہ کی ملاقات کے سامنے حضرت بلال حبشی کے دسترخوان کے سامنے حضرت عثمان غنی حضرت حمزہ اور شہداء بدر اور شہداء احد کی ملاقاتوں کے سامنے یہ ذلیل یہ جنگی یہ ذلیل دنیا اسے ایک پل بھر کے لیے بھاتی نہیں وہ چاہتا ہے اس قید خانے کی سلاخوں کو توڑے اور آزاد منش کی طرح اور آزاد ایک پرندے کی طرح اڑ کر وہ جنت کی طرف چلا جائے حضرت عبداللہ ابن جہش رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لگنے لگا کہ اب میرے سر پر جو تاج شہادت سجایا جانے والا ہے اب وہ وقت قریب آ چکا ہے اب ان قریب میرے ہاتھ کے اندر جامع شہادت کا پیمانہ آنے والا ہے اللہ میری آرزو اور میری تمنا کو پورا کرنے والا ہے اللہ اس ذلیل اس ملعون اور اس گندی دنیا سے مجھے نجات دینے والا ہے کہہ دو دنیا کے کتوں تمہیں دنیا مبارک مال کے پجاریوں تمہیں مال مبارک گورو کے غلاموں ان کا حیض و نفاس مبارک اولاد کے پجاریوں ان کا پیشاب کعبہ خانہ کھا کر مرو کوئی وہ تو بغیر دیکھو تم نے نہیں جانا تم نے نہیں جانا حمزہ کی حمزہ کا راستہ کون سا ہے تم نے نہیں جانا تبوک کا راستہ کون سا ہے داڑھی منڈاتے ہو کیوں دنیا میں تمہیں رہنا ہے بندی پین شاٹ پہنتے ہو کیوں تمہیں دنیا میں رہنا ہے شادی کے اندر فضول خرچی کرتے کیوں ہو تمہیں دنیا میں رہنا ہے تمہاری یہ سڑی گلی دنیا تمہارے ساتھ وفا کرنے والی نہیں ہے جاؤ فرعون کی لاش سے پوچھو اے فرعون کیا اس دنیا نے تیرے ساتھ وفا کیا جاؤ قارون کی قبر سے پوچھو حامان کی قبر سے پوچھو شداد کی قبر سے پوچھو تم سے بڑے بڑے مالدار آئے اس دنیا نے ان کے ساتھ وفا نہیں کیا اے رشوت خورو اے سود کھا کر اپنی ماں کا بلاتکار کرنے والوں اے تجارت کے پیچھے لگ کر نمازوں کو چھوڑنے والوں اے دنیا کے پیچھے لگ کر نمازوں کو عبادتوں کو چھوڑنے والوں اسلام کے طریقے سے ہٹنے والوں یہ دلیل دنیا کا پیشاب پاخانہ تمہیں مبارک ہو جسے اللہ نے بنانے کے بعد ایک مرتبہ رحمت کی نگاہ سے نہیں دیکھا جسے اللہ نے کہا یہ میرے نزدیک مچھر کے پر کے برابر اس کی کوئی قیمت نہیں جاؤ جاؤ کب تک جاؤ گے کہاں تک بھاگو گے انا الینا ایابہم سننا انا علینا حسابہم دوڑ کر آؤ گے ہماری طرف اور ہم تم سے حساب و کتاب کریں گے بھاگو حضرت عبداللہ ابن جہش ایک ایک صحابی کے اندر یہی جذبہ یہی خیال اللہ اس دنیا سے مجھے نجات دے دے اللہ اس بڑی سڑی ہی جیل کے اندر سل میں رکھا گیا پیشاب نہیں پہانہ نہیں گندی چادر جس کے اندر بھیڑ اور چماروں کے جوئے چل رہی ہے میرے اللہ کی قسم کیا دنیا کا کوئی خیری ایسی خیر خانے کے اندر کھٹمل مچھر پیشاب کی بدبو پہانے کی بدبو اڑوس پڑوس کے اندر شرابی کافر اور چمار تان رہنا چاہے گا اس قید خانے میں رہنے والا جتنا بڑا پاپی اور مجرم چاہنے والا اس سے بڑا پاپی اور مجرم اس دنیا سے جی لگانے والا اس دنیا سے محبت کرنے والا اتنی روٹی کافی ہے جس سے پیٹ بھر جائے
اتنا کپڑا کافی ہے جس سے جسم ڈھک جائے، یہ اللہ کا شکر کہ آپ کو بھیک مانگنے کی ضرورت نہیں پڑ رہی ہے، یہ اللہ کا شکر کہ قرض لینے کی ضرورت نہیں پڑ رہی ہے۔ آخرت کے لیے جینا، آخرت کے لیے مرنا، بدر کے سبق کو، احد کے سبق کو، حضرت فاطمہ کے سبق کو، امی جان عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سبق کو یاد کرو۔ وہ دنیا کی محبت تمہیں ستائے، شیر ابی طالب کو یاد کرو کہ چمڑا کو بھگو کر پانی میں ڈال کر اس کو کھایا کرتے تھے، پتے چبایا کرتے تھے۔ راوی بیان کرتا ہے بیت الخلا کی جگہ سے انسانی پجرے کے بجائے بکری کی مینیاں نکلا کرتی تھی۔ اللہ کا شکر ہے عورت کے لیے واشنگ مشین ہے، فلی آٹومیٹک، عورت کے لیے مکسی ہے، گرائنڈر ہے، پنکھے ہیں، اے سی ہے، سوفا سیٹ ہے، ساؤتھ چینل کے جہنم کا لہو اور پیٹ دے رہا ہے، اور کیا کریں گے آپ؟ اللہ کے نبی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں گئے، فرمایا فاطمہ تمہارا ابا بھوکا ہے، ایک روٹی کا ٹکڑا ملا اور رونے لگے آقا، فرمایا میرے پیدا کرنے والے کی عزت و جلالت کی قسم، اے فاطمہ میری بیٹی، تین دن اور تین رات کے بعد تیرے باپ محمد کے پیٹ میں ایک لقمہ جا رہا ہے، مرو دنیا کی پجاری، مرو اور مرو۔ عبداللہ ابن جہش رضی اللہ تعالی انہوں نے جب دیکھا کہ احد کا مالکہ بپا ہونے والا ہے، اللہ اکبر، ایسے جیسے مجنون کو لیلا مل گئی، شیرین کو فرحاد مل گیا، اور جیسے ایک عاشق کو معشوقہ مل گئی، ارے اسی چیز کے تو انتظار کرتے تھے، اسی پر بات مکمل نہیں تھی۔ حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا، فرمایا اے سعد، آج وہ دن آ چکا جس کی میں ہوش سنبھالنے کے بعد سے تمنا کیا کرتا تھا، خواہش کیا کرتا تھا۔ وینٹیلیٹر لگا ہوا ہے، ڈاکٹر کہتا ہے نکالو گے مر جاؤ گے، وہ منہ ہلا کر کہتا ہے رہنے دو، اس پہ کا پاخانے والی دنیا میں ابھی بھی رہنا چاہتا ہوں۔ اس صحیح ہوئی عورت کی پوجا اب بھی کرنا چاہتا ہوں۔ سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا، اور بلانے کے بعد فرمایا اے سعد، اب شہادت کا تاج سر پر سجنے والا ہے، آؤ دعا کر لیں۔ کیا دعا کی؟ کہا کہ تم دعا کرو، میں آمین کہوں گا، اور میں دعا کروں گا، تم آمین کہو گے۔ حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پہلا نمبر نکل آیا، آپ نے دعا کی، اے رب کائنات، میدان احد کے اندر میرا مقابلہ ایک زبردست ظالم خونخوار اسلام اور مسلمان دشمن سے میری مدھیر ہو، میرا مقابلہ ہو، اور میں اس کے جسم کے پرختے اڑا دوں، اور مجھے ناز ہو، اور مجھے فخر ہو کہ میں نے ایک اسلام مسلمان دشمن کو جہنم رسید کیا۔ حضرت عبداللہ ابن جہش رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا آمین۔ اب نمبر تھا حضرت عبداللہ ابن جہش رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دعا تھا، حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آمین کہنے کا۔ عبداللہ ابن جہش رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دعا کی، اے اللہ، ایک ظالم خونخوار خطرناک تیر اندازی کا ماہر، تلوار چلانے میں ماہر، بہادروں کا بہادر، رب کریم میرا سامنا اس سے کر دے، کئی کافروں کو واصل جہنم کرنے کے بعد اور اپنے جذبے جہاد کے جوہر دکھانے کے بعد، اے رب کریم، اس کی تلوار سے میرے جسم کے ٹکڑے ہو جائیں، میری ناک، میرے کان اور میرے جسم کے اعضا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح الگ الگ ہو جائیں۔ اس پر حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آمین کہا، اور پھر کہا اے اللہ، قیامت کے دن اگر تو مجھ سے پوچھے گا اے عبداللہ ابن جہش، تو میرے لیے کیا لے کر آیا،
اے اللہ دنیا کے لوگ صدقہ پیش کریں گے، خیرات پیش کریں گے، حج کو پیش کریں گے، عمرے کو پیش کریں گے، تلاوتوں کو پیش کریں گے، روزوں کو پیش کریں گے، مسجدوں کو پیش کریں گے، مدرسوں کو پیش کریں گے، یتیم خانوں کو پیش کریں گے۔ اے رب کائنات، اے میرے پیدا کرنے والے، مجھے شرک دے اگر تو قیامت کے دن آدم علیہ السلام کی پوری نسل انسانی کے سامنے اگر تو مجھ سے پوچھتا ہے، اے عبداللہ ابن جہش تو میرے لیے کیا لے کر آیا؟ مانا میں کچھ نہ پیش کروں، یہ کہوں اے اللہ یہ ناک ہے جو تیرے راستے کے اندر میں نے کٹا دی، یہ کان ہے جو تیرے راستے کے اندر میں نے شہید کروا دیے، یہ ہاتھ کے ٹکڑے، یہ انگلیوں کے تار ہیں، مولا تیرے اسلام کے راستے کے اندر میں نے ان کو قربان کر دیا۔ حضرت سعید ابن مسیب رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ جب اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت عبداللہ ابن جہش رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دعا کے دو حصوں کو پورا کر دیا، ایک حصہ ایک جوان مرد بہادروں کا بہادر، تلوار چلانے میں ماہر، تیر اندازی میں ماہر، اس کے سامنے کی دعا کی، اللہ نے وہ بھی کرا دیا، اور دوسری دعا یہ کی کہ آپ کے اعضا اللہ کے راستے کے اندر کٹ جائیں، یہ بھی اللہ نے دعا قبول کر لی۔ حضرت سعید ابن مسیب رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں تیسری دعا جو آپ نے فرمائی تھی کہ قیامت کے دن اللہ اگر پوچھے گا میں اللہ کو اعضا پیش کروں گا، جب دعا کے تین حصوں میں دو حصے پورے ہو گئے، آپ نے فرمایا اللہ کی ذات کی امید ہے اللہ نے عبداللہ ابن جہش کی تیسری مراد کو بھی پورا کر دے گا۔ یہ ان کی تمنائیں تھی، یہ ان کی خواہشات تھی، مال کے پیچھے پڑ کر، دولت کے پیچھے پڑ کر، عورت کے پیچھے پڑ کر، اولاد کے پیچھے پڑ کر، کارخانے کے پیچھے پڑ کر۔ یہاں آنے والے ساتھیوں میں اس ساتھی کا انداز مجھے بڑا پسند آیا، وہ مکینک ہیں پیشے سے، وہ جب جو ہے اپنا کام کرتے ہیں فرماتے ہیں آج کے لیے 70 روپے 150 روپے میری کمائی ہو جاتی ہے، میری دکان کا کوئی وقت نہیں ہے کہ 9 بجے کھلتا ہے اور 12 بجے بند ہوتا ہے، آج کی روٹی کا، آج اگر بیوی دوا کو جانا ہے، آج بچوں کو جو ہے فیس بھرنا ہے، بس اس حد تک میں کرتا ہوں۔ وہ کہتے ہیں کہ کبھی بھی میرا ظہر کی نماز کا وقت پار نہیں ہوا، اللہ نے میری مراد کو صبح 9:30 بجے چاس پڑ کر آتا ہوں، ظہر تک اللہ تبارک تعالیٰ میری مراد کو پورا کر دیتا ہے۔ زندہ ہے نہیں، آج کل ایک مصیبت ہے، کیا مصیبت ہے؟ مرد عورت کا غلام بن چکا ہے، عورت اپنی عزت کے خاطر جب وہ شکرانے کی محفل میں ملتی ہے، ولیمے کی محفل میں ملتی ہے، برتھ ڈے کی محفل میں ملتی ہے، دوسری خاتون سے پوچھتی ہے بہنا تمہارا بیٹا بچہ کیا پڑھتا ہے؟ وہ کہتا تھرڈ اسٹینڈرڈ۔ کہاں پڑھتا ہے؟ بشپ کاٹن میں پڑھتا ہے، ہولی مریم میں پڑھتا ہے، سنا کرسچینالٹی اور امریکی کتوں کی اسکول کے اندر پڑھتا ہے۔ اب وہ کہتی ہے کہ تمہارا بچہ کہاں پڑھتا ہے؟ اب اس کو ذرا شرم سے آنے لگتی ہے، میرا بچہ مکتب جاتا ہے، میرا بچہ مدرسہ جاتا ہے، میرا مدرسہ سرکاری اسکول کے اندر پڑھتا ہے، میرا بچہ مسلمانوں کی قائم کردہ ٹوپی والی اور دوپٹے والی کانوینٹ کے اندر پڑھتا ہے۔ حرام زادوں نے اس دنیا کے اندر یہ معیار بنا دیا کہ جس لڑکی کا اسکٹ جتنا اوپر ہو اتنا معیاری اسکول، اور جو کمینے کتے جن کو تحیات نہیں آتا، دروس نہیں آتا، سورہ فاتحہ نہیں آتا، پیشاب کرنے کے بعد دینا لینا نہیں آتا، ایسے کمینے کتے انگریزی زبان کے اندر بچوں سے بات کروا کر ایک فخر سمجھتے ہیں، ایک عزت سمجھتے ہیں۔ اور مسلمانوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ ڈاکٹر اگر بننا ہے اس راستے کو اختیار کرنا ہے، سرکاری اسکول کے اندر داخل کر کر، معمولی کانوینٹوں کے اندر پڑھائی کر کر میرا بچہ ڈاکٹر نہیں بن سکتا، انجینئر نہیں بن سکتا، بڑا عہدہ نہیں حاصل نہیں کر سکتا،
सरकारी कुत्ता नहीं बन सकता, पुलिस महकमे में नहीं जा सकता, बैंक मैनेजर बनकर अपनी माँ के कपड़े निकालकर 36 मरतबा जिना नहीं कर सकता। अंग्रेजी कुत्तों की स्कूल के अंदर दाखिल करो, ये मेयार आज मुसलमानों के अंदर जो आ चुका है, इन जो है जालिमों ने मुसलमानों की इस बेइज्जती को और मुसलमानों की इस बेइज्जती को महसूस कर अब वो कहते हैं इतने लाख डोनेशन देना पड़ेगा, एडमिशन इतना लाख देना पड़ेगा और 5,000-7,000 महीने की फीस बननी पड़ेगी। जो जूता संडे बाजार के अंदर 35 रुपए में आता है, वही जूता ये स्कूल वाले 3,500-4,000 रुपए में बेचेंगे। ये कतार में लगकर वो जूता खरीदेगा, फजर पड़े कभी ना पड़े, तहज्जुद के लिए उठे ना उठे, इन हरामजादों का, इन अमरीकी कुत्तों का इतना बड़ा गुलाम है कि सुबह को अलार्म लेकर उठकर पहले अपने बच्चों के कॉन्वेंट के दूध को तालीस देता है, अपनी इस बेटे की स्कर्ट को अयन करता है ताकि दुनिया के कुत्ते उसकी रंग की तरफ और उसकी अंदर गियर की तरफ शर्मगाह की तरफ जिना की नजरें दौड़ाएं। आज ये मेयार मुसलमानों को तबाह कर रहा है, बर्बाद कर रहा है। मुसलमानों क्यों भी आ रहा है जा रहा है, क्यों कमाते हो? नहीं, मेरे बेटे को ऊंची स्कूल में दाखिल करना, इसलिए औरत मर्द पर दबाव डालती है, आला स्कूल के अंदर दाखिल करना यह अल्लाह का आजाद, अल्लाह का कहर है। इस सरजमी में बेंगलोर के अंदर मैं कई वजरा बता सकता हूँ, मिनिस्टर बता सकता हूँ जो सरकारी स्कूलों में तालीम जाए, मेरा अल्लाह इज्जत देना चाहे इन बोसीदा मदरसों और इन कमजोर स्कूलों से इज्जत का ताज पहना सकता है, मेरा अल्लाह जलील करना चाहे, फकीर करना चाहे, भीख मंगा बनाना चाहे, बिशप कॉटन के रास्ते से, होली मरियम के रास्ते से और क्रिश्चियनों के अमेरिकन स्कूलों के रास्ते से जाए। मैं बताऊं आपको, मैं बताऊं इस पर जमीन बेंगलोर के अंदर मैसूर रोड के अंदर 2-3 महीने पहले एक डॉक्टर की फैमिली और उस हॉस्पिटल का नाम खुदादाद जो है हॉस्पिटल या खुदादाद नर्सिंग होम, वो क्या कॉलेजों के पढ़े हुए नहीं थे? क्या वो डिग्री होल्डर नहीं थे? क्या उनका बेटा एमबीबीएस नहीं कर रहा था? क्या उनके पास मानव दौलत की आमदनी के जराये नहीं थे? मेरा रब मारना चाहेगा डिग्रियां देकर, ऑक्सफोर्ड की डिग्री देकर, अमेरिका की डिग्री देकर, एमबीबीएस की डिग्री देकर, एमडी की डिग्री देकर, खुदकशी की कुत्ते और सुअर की लाश देगा और मेरा मौला इज्जत देना चाहेगा, मौजिनों का मकाम ऊंचा करेगा, रसालों का मकाम ऊंचा करेगा, अलीफ बा पढ़ाने वाले नूरानी कायदे पढ़ाने वालों का मकाम मेरा अल्लाह ऊंचा करेगा। अखबार उठाकर देखो और दुनिया का सर्वे करो, कितना मौलवी खुदकशी करते हैं, कितने हाफिज खुदकशी करते हैं, कितने इमाम खुदकशी करते हैं, कितने मुअज्जिन खुदकशी करते हैं, कितने हलाल कमाने वाले खुदकशी करते हैं। आओ आओ मैं बताता हूँ, ऐ डिग्रियों के पुजारियों, ऊंचे स्कूलों के पुजारियों कुत्तों, कि इनमें कितने लोग कुत्ते और सूअर से बदतर लोग ठंडा लगा कर मर जाते हैं। क्यों? इज्जत और दिल्लत इन डिग्रियों के अंदर नहीं है। आज मान और हिंस की हवस की एक वजह ये भी है कि हमने अपने बच्चों के मेयारे तालीम को बुलंद करना इसमें समझ लिया है कि हम उनको अंग्रेजी कुत्तों के स्कूलों के अंदर दाखिला दिलाएं, हम उन्हें अमेरिकन स्कूलों के अंदर दाखिला दिलाएं। एक मरतबा उमरे में एक साहिब मिले, उनके बच्चे ऐसे ही अमेरिकन स्कूलों में पालतू कुत्ते थे, पालतू कुत्ते ये अल्फाज इस्तेमाल करना पड़ता है। हमने कहा नमाज क्या पता नहीं, रोजा क्या पता नहीं, मोहम्मद सल्लम कौन पता नहीं, ऐसी डिग्रियों पर पेशाब भी नापाक हो जाएगा कि जिन डिग्रियों की वजह से हमारा ईमान का जनाजा निकले। क्यों कमाए? बच्चों को ऊंची स्कूलों में दाखिल करने के लिए, बच्चों को आना यूनिवर्सिटियों में दाखिल करने के लिए। तमिलनाडु का चीफ मिनिस्टर MGR साइन करना नहीं आता, पढ़ना नहीं आता, लिखना नहीं आता,
رب نے نوازنا چاہا, تقدیر کے اندر مانا دولت تھی, اللہ نے تمناٹ کا چیف منسٹر بنایا نہیں بنایا. اور کتنے پڑھے لکھے خود کشیاں کر کر مرتے ہیں امریکہ کے اندر, جیسے یہاں شراب خانے, زنا خانے, جوئے خانے ہیں. امریکہ کے اندر ایک سینٹر ہے کہ جس میں ایک سیکنڈ کے اندر کرنٹ دے کر انسان کو خود کشی کرا دیا جاتا ہے, مرا دیا جاتا ہے, اور ہزاروں نمبروں پر ویٹنگ لسٹ چل رہی ہے. وہاں لوگ کہتے ہیں امریکہ امریکہ, وہاں کی تہذیب, وہاں کا تمدن, میں کیوں نہیں ایسا. لڑکی مل رہی ہے, زنا ہے, لڑکوں سے لواطت کا کام کر سکتے ہیں, داڑھی منڈا سکتے ہیں, حرام کاری کر سکتے ہیں, حرام خوری کر سکتے ہیں, مر کیوں رہے ہیں. یہ معیار ختم کرو. بچی کو ذرا اچھی اسکول میں داخل کرنا, بچے کو اچھے اسکول میں داخل کرنا, اللہ اگر دینا حیثیت ہے پڑھاؤ. اسلام تعلیم کی مخالفت نہیں کرتا. پڑھانے کا مقصد قوم کی خدمت, پڑھانے کا مقصد قوم کو نیچنا نہیں, قوم پر ڈاکہ ڈالنا نہیں, جیب کاٹنے کے طریقے پہچاننا نہیں. اگر یہ نیت ہو اللہ تبارک تعالیٰ, میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارے کرناٹک کے ہوم منسٹر رہ چکے ہیں جناب روشن بیگ صاحب, شیواجی نگر کی بی کے عبید اللہ اسکول ملزم تاکیس کے ڈاؤن میں ہے. کوئی حیثیت نہیں, کوئی وزنداری نہیں, وہاں پڑی, تعلیم حاصل کیے اور ہوم منسٹر کے عہدے تک پہنچے نہیں پہنچے. ان کے اخلاق, ان کے کردار ان کے ساتھ ہیں, لیکن ڈگری والے اور بڑی بڑی آکسفورڈ کی سرٹیفکیٹ رکھنے والے کیا کر لیے. ایک بزرگ ایک صاحب کو سمندر کے کنارے دیکھا کہ بہت پریشان ہے, بہت پریشان ہے. اب اس نے پوچھا, اللہ والے نے پوچھا, بھائی تم کیوں اتنے پریشان ہو؟ کہنے لگا کہ دیکھو سنا, امریکن یونیورسٹی کے اندر ہر یہ حرام زادے کہتے ہیں نا کہ مدرسے والے اور امانے والے داڑھی والے دہشت گرد, ایک مدرسے میں کبھی گولی چلی ہو اتفاقاً اکا دکا کوئی ہوا ہوگا. ہر آنے دن تین دن پہلے امریکہ کی ایک یونیورسٹی کے اندر ایک طالب علم نے دوسرے طالب علم پر گولیاں چلا دی, اور مدراس چنئی کے اندر ایک لڑکے نے اپنی لیڈیز لیکچرار کا قتل عام کر دیا. قتل تمہاری اسکولوں میں یونیورسٹیوں میں ہوتے ہیں, دہشت گردی تمہارے یہاں پنپتی ہے. یہ مدرسے امن اور سلامتی کے گہوارے ہیں, خام خاں کے لیے بدنام کیا کرتے ہیں. امن اور سلامتی اللہ کے راستے میں ہے. امن اور سلامتی کلام پاک کی تلاوت میں, امن اور سلامتی راہ جہاد میں, امن اور سلامتی راہ شہادت میں, امن اور سلامتی بدر اور حنین کے راستے میں ہے. اور تم کہیں اور کھوجتے ہو. جس جگہ پانی نکلنا ہے وہاں بور ڈالو, کنواں ڈالو تو تمہیں پانی نکلے گا, اور جہاں پانی نہیں نکلتا سوکھا بنجر علاقہ کیوں دعوت ضائع کرتے ہو. وللہ عزت ولی رسولہ وللمؤمنین, عزت اللہ کے لیے, عزت اللہ کے رسول کے لیے, عزت مومنوں کے لیے. ولکن المنافقین لا یعلمون, یہ حرام زادہ منافق اس کو پتا نہیں عزت کہاں ہے, مرتا ہے. ایک عام وبا ابھی شروع ہو چکے ہوں گے, اپلیکیشن سام جانو نہیں اس راستے میں. اللہ نے سہولت دی سرکاری اسکولوں میں پڑھانے کی, سرکاری اسکول میں پڑھاؤ. اللہ نے سہولت دی 100 روپے فیس والی اسکول میں, 100 روپے والی اسکول میں پڑھاؤ, 200 روپے کی. ایسا مت کرنا, حرام کے راستے اپنا کر آپ اپنے بچے کا معیار بلند کرنے کے چکر میں اسے دہشت گرد بنا دینا اور اسلام اور مسلمانوں کا دشمن بنا دینا. اللہ والے نے پوچھا, بھیا کیوں پریشان ہو؟ کہنے لگا کہ حضرت میرے ماں باپ بڑے ظالم ہیں, جس کالج اور یونیورسٹی میں پڑھنا چاہتا ہوں وہ داخل نہیں کرتے. فرمایا کیا کرو گے پڑھ کر؟ کہا ڈگری لوں گا. کہا اس کے بعد کیا کرو گے؟ کہا ایم ڈی کروں گا. کہا اس کے بعد کیا کرو گے؟ فرمایا کہ فارن میں جاؤں گا, بڑی یونیورسٹیوں سے وہاں سے سرٹیفکیٹ لوں گا.
کہاں اس کے بعد کیا کرو گے؟ اعلیٰ کمپنیوں کے اندر ملازمت ملے گی، ڈیوٹی ملے گی، یہ سرکاری سرٹیفکیٹ اور اسکولوں کے یہ جو ہے ماسٹ کارڈ، ان کی کوئی ویلیو نہیں ہے۔ بڑی بڑی امریکن کمپنیوں کے اندر لاکھوں ڈالر کماؤں گا۔ فرمایا کہ پھر کیا کرو گے؟ کہنے لگا کہ میں ان سے جگہ رشتہ تلاش کر کر ان کی لڑکی سے شادی کروں گا، رائل فیملی کی لڑکی ملے گی، ورنہ جو ہے مسکین یتیم اور کوئی جو ہے غریب جھوپڑ پٹی کی لڑکی ملے گی۔ فرمایا کیا کرو گے؟ کہاں کے بچے پیدا ہوں گے؟ فرمایا کہ کیا کرو گے؟ آسان اور سکون کی زندگی میں گزاروں گا، آرام سے بیٹھ کر کچھ کرایہ آ جائے گا، کچھ کارخانے میں شیئر لگا دوں گا۔ ارے میرے بھائی، جب کھانا پلیٹ سے نوالا اٹھا کر منہ میں سیدھا جا رہا ہے، اتنا ٹیڑھا کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ اللہ نے یہ سکون تلاوت میں رکھ دیا ہے، اللہ نے یہ سکون عبادت میں رکھ دیا ہے، اللہ نے یہ سکون درود پاک کے اندر رکھ دیا ہے، اللہ نے یہ سکون ذکر کے اندر رکھ دیا ہے۔ جب یہ سکون تم کو لانگ جو ہے راستے کے بغیر شارٹ کٹ راستے سے مل رہا ہے، کیوں تم اتنی ہجامتیں کرتے ہو؟ اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب، ان فکروں نے امت کے اندر حرص کا جذبہ پیدا کر دیا، خلوص کا جذبہ پیدا کر دیا۔ یہ دنیا کے پجاریوں کے گھروں میں اپنی عورتوں کو لے کر مت جاؤ، شوکیس کے اندر دیکھیں گی ایسا ڈنر سیٹ ہے، گھر کے اندر لانے کی فکر، انہوں نے ایسے گملے لگائے ہیں گھر میں لانے کی فکر۔ عام گھر کے اندر کوئی جو ہے 1947 کا بلیک اینڈ وائٹ ٹی وی اور اس کے اندر ہوم تھیٹر، اب یہاں انجیکشن دے گی اپنے خاوند کو کہ اپنے گھر کے اندر ہوم تھیٹر لاؤ، یہ کرو وہ کرو، عورت کے اندر حرص اور حلس بہت جلدی پیدا ہو جاتی ہے۔ دنیا کے پجاریوں کے مکانوں کے اندر ان کو نہ لے جاؤ، ان کو اپنے گھروں کے اندر قید کر کے رکھو۔ ماں سے ملاقات ہے، باپ سے ملاقات ہے، ایک مرتبہ وہ آ جائیں، ایک مرتبہ وہ چلے جائیں، ایسے مکانات، ایسی دنیا کہ جس سے حب دنیا کو بڑھاوا ملتا ہو اور دولت کو بڑھاوا ملتا ہو، اور عورتیں ان کے بچوں کو امریکن اسکولوں کے اندر داخل کرنے کے اندر فخر محسوس کرتی ہو۔ ان کے سایہ سے اپنی عورتوں کو بچاؤ، ورنہ تباہ کر کے رکھ دیں گی یہ عورتیں، برباد کر کے رکھ دیں گی عورتیں۔ حضرات، کسی حب دنیا نے، کسی مال کی محبت نے اور کسی راہ جہاد سے فرار نے، شہادت کے بھاگنے نے آج ہمیں تباہ کر دیا، برباد کر دیا۔ ورنہ آج آپ جانتے ہیں کہ رشیا تو گیا بھاڑ میں، اس وقت سپر پاور تھا وہ اور امریکہ سے ٹکر لیتا تھا۔ اب آپ جانتے ہیں علمی دنیا میں، سائنس کی دنیا میں، ٹیکنالوجی کی دنیا میں چائنا نمبر ون پر ہے، اور لگے گا کہ امریکہ اگر چائنا سے ٹکر لے گا، ایسی سائنس اور ایسی ٹیکنالوجی اور ایسے آلات اس نے تیار کر رکھے ہیں کہ امریکہ کو 100 مرتبہ شکست کھانا پڑے گا۔ اس لیے امریکہ کبھی پاکستان کی طرف تو رخ کرتا ہے، کبھی بنگلہ دیش کی طرف، کبھی افغانستان کی طرف، اور کبھی عراق کی طرف، کبھی صومالیہ کی طرف، کبھی یمن کی طرف، کبھی شام کی طرف، کہ انہیں ترنے والا بنا کر کھا لے۔ اس کے باپ کی ہمت ہو تو کبھی چائنا کا بھی نام لے کر بتائے۔ آج چائنا سپر پاور طاقت بن کر ابھر رہا ہے، آج اس چائنا کے اندر یہ چائنا اپنی اوقات کو بھلا چکا ہے، اپنی نکات کو بھلا چکا ہے، اپنی حیثیت کو بھلا چکا ہے۔ سائنس اور ٹیکنالوجی کی روشنی نے اس کی آنکھوں کو چکا چون کر دیا ہے۔ چائنا جانتا ہے اسلامی فتوحات کے سامنے، اسلامی طاقت کے سامنے، اسلامی قوت کے سامنے کیسا دم دبا کر بھاگا تھا، اور کیسا اس نے دبے ہوئے شرائط کے ساتھ مسلمان فوجوں کے سامنے اپنا سر تسلیم خم کیا تھا۔ اخباروں کے اندر آ رہا ہے آج چائنا کی مسجدوں کو اڑایا جا رہا ہے، آج چائنا کے اندر اسلام کا نام و نشان ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ چائنا اس کا سپر کور ہونا اسے کام نہیں آئے گا۔ 86 ہجری 86/6 ہجری کے اندر حضرت قتیبہ ابن مسلم رحمت اللہ علیہ نے دنیا کے ممالک کو فتح کرنے کے لیے مورچوں کو بھیجا، تم اس طرف جاؤ، تم اس طرف جاؤ، تم ہندوستان کی طرف جاؤ۔ حضرت نصیرہ
بن مشرق رضی اللہ تعالیٰ ایک صحابی ہیں، 11 کمانڈر اور فوجی دے کر ان کو بھیجا، جاؤ تم بخارا، جاؤ تم سمرقند، جاؤ تم ترکمستان، ترکستان، ترکستان، بخارا، سمرقند، یہ قلعہ حضرت حبیرہ بن مشرق جہاں کہیں جاتے یہ فاتحانہ جھنڈے گاڑتے۔ مسلمانوں، ہماری تاریخ سکس کی نہیں رہی ہے، ہماری تاریخ ہارنے کی نہیں رہی ہے، ہماری تاریخ پیٹ دکھانے کی نہیں رہی ہے، ہماری تاریخ پھٹنے کی نہیں رہی ہے۔ اس حب دنیا میں، اس مال کی محبت میں اور اس دولت کی محبت میں یہ بڑے بڑے اسکولوں اور کالجوں اور یونیورسٹیوں کے اندر پڑھانے کے شوق نے ہمیں جو ہے ذلیل کر کے رکھ دیا، ہمیں برباد کر کے رکھ دیا ہے۔ مسلمانوں، ہماری تاریخ سر بلند کر کر دین کے روشنی میں سینہ توڑا کر کر اصل مسلمان ہونے کا اعلان کر کے فاتحانہ جھنڈے گاڑنے کی ہماری تاریخ رہی ہے۔ حضرت مشرق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے آگے بڑھ گئے، آگے بڑھ گئے، چین کی سرحد کو مغربی جانب جب چھونے لگے، 80 پر 6 ہجری، اب 1430 پر 3 ہجری، اب اندازہ لگا لیں کتنے سال پہلے کا واقعہ ہے۔ جب وہاں پر گئے، بادشاہ نے حضرت مشرق کے صاحبزادے کو گرفتار کر لیا 11 کمانڈروں کے ساتھ، اور ان کو اپنے شاہی مہمان خانے کے اندر مقید کر دیا اور کہا، کس غرض و غایت کے ساتھ تم یہاں آئے ہو، کیا مقصد لے کر تم یہاں آئے ہو؟ انہوں نے ساتھ کہا کہ حضرت قتیبہ ابن مسلم جو ہمارے رہبر ہیں، ہمارے کمانڈر ان چیف ہیں، انہوں نے بھیجا ہے کہ ہمارے قدموں سے اس چینا کی مٹی کو، چین کی مٹی کو اسلامی قدموں سے روندا جائے۔ یہاں کے بادشاہ سیوان سنگھ اس کا نام تھا، اس کو اور ان کے خاندان کے لوگوں پر ہماری غلامی کی مہر لگائی جائے، اور ان لوگوں سے کہا جائے ام الاسلام و ام الجزیہ کہ یا تو اسلام قبول کرو یا تو اسلامی مملکت کو تیاگ دے کر اپنی غلامانہ زندگی تم گزارو۔ کہاں سینا سپر پاور طاقت قوت والا، یہ کوئی ترکستان نہیں تھا، یہ کوئی بخارا اور سمرقند نہیں تھا، اس وقت کے اندر بھی یہ اپنے اندر علمی جوہر سائنس ٹیکنالوجی کی مہارت رکھتا تھا۔ یہ 11 کمانڈروں کا یہ قافلہ جب گیا تو بادشاہ بلایا ان کو، اس زمانے کے اندر بادشاہ کی حیثیت ایک خدا کی وہ لوگ سمجھتے تھے، اور بادشاہ کے دربار میں جانا ہوتا جھک کر سجدہ کر کر پھر بادشاہ سے بات کرنا ہوتا تھا۔ ابن مشرق سجدہ نہیں کیا، ایسے ہی اکڑ کر گئے۔ بادشاہ نے کہا ہم تم سے بات نہیں کریں گے۔ دوسرے دن پھر ان کو بلایا گیا، دوسرے دن بھی سجدہ نہیں کیا، تیسرے دن بلایا گیا، پھر بھی انہوں نے سجدہ نہیں کیا۔ بادشاہ نے کہا تم جانتے ہو ہمارے دربار کی بے عزتی اور بے حرمتی کی سزا کیا ہو سکتی ہے، تمہیں قتل کر دیا جائے گا، تمہیں سولیوں پر لٹکا دیا جائے گا۔ انہوں نے کہا وہ تلوار نہیں بنی ہے، وہ رسی کا پھندا نہیں بنا ہے جو مسلمان کمانڈروں کے گلے کے اندر ایک کافر ڈال سکے، ایک خدا کا باغی اور خدا کا دشمن ڈال سکے۔ بادشاہ تم نہیں جانتے ہماری طاقت اور ہماری قوت کو، تم ان 11 نحیف اور کمزور جسموں کو دیکھ رہے ہو، اے بادشاہ یہ ٹوٹی تلوار کو دیکھ رہے ہو، اے بادشاہ ان جسموں پر پیون لگے کپڑوں کو دیکھ رہے ہو، بادشاہ تم ہماری قوت اور ہماری طاقت کا اندازہ نہیں جانتے۔ ایک آواز لگانے پر شام سے لے کر ترکستان، بخارا، سمنکھر اور دنیا میں پھیلے ہوئے مجاہد ہماری دعوت پر لبیک کہیں گے۔ بادشاہ یہ وہ مجاہد ہیں کہ جن کے قدم جب بڑھتے ہیں زمین سکڑ جاتی ہے، اے بادشاہ یہ وہ مجاہد ہیں کہ جب ان کے قدم بڑھتے ہیں آسمان جھک کر ان کا سلام کرتا ہے، اے بادشاہ یہ وہ مجاہد ہیں جب اللہ کے راستے کے اندر چلتے ہیں یہ ہواؤں کا رخ موڑ دیتے ہیں، یہ بادلوں کا رخ موڑ دیتے ہیں۔ بادشاہ ایک فوج کا، ایک جو ہے خطار کا فوجی اگر تمہاری سرحد کو چھو رہا ہے، اس کا آخری فوجی شام کے کنارے کو چھونے والا ہے، تم دھوکہ نہ کھاؤ ہمارے پیون لگے کپڑوں سے، ہمارے کمزور جسموں سے، ہماری ٹوٹی تلواروں سے، ہمارے پیچھے اللہ کی طاقت اور قوت اور اللہ کی نصرت پوشیدہ ہے۔
اتنا سننا تھا کہ بادشاہ کے حواس باختہ ہو گئے اور کہنے لگا کہ کیا تمہارے کمانڈر اگر میں صلح کروں اگر میں کمپرمائز کروں تمہارا کمانڈر مان لے گا؟ تو ابن مشرق فرمانے لگے ٹھیک ہے بتاؤ تم کیسے کمپرومائز کرو گے کیسے صلح کرو گے؟ خطیبہ ابن مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ تیرے شہزادوں پر غلامی کا ٹھپا لگایا جائے گا، تیری زمین پر اسلامی قدموں کو رونمایا جائے گا اور تجھ سے جزیہ وصول کیا جائے گا، یہ تین شرطیں تو کیسے پورا کرے گا؟ تو بادشاہ تو بڑا چالاک تھا، کوئی بے وقوف نہیں تھا کہ اتنی بڑی طاقت اور اتنی بڑی قوت سے وہ جو ہے دشمنی مول لے، تو اس نے کہا یہ تین شرطیں میں پورا کروں گا، ایک کام کرو اپنے خاندان کے کچھ شہزادے میں تمہارے حوالے کروں گا، خطیبہ ابن مسلم ان پر غلامی کا ٹھپا لگائے گا، ان کو لے کر آ جانا۔ رہی دوسری بات کہ میرے ملک کی مٹی پر اسلامی گھوڑوں کے جو ہے پنجے اور ان کے قدم رونیں گے، میں مٹی دے دوں گا دو تین ٹوکروں کے اندر، خطیبہ ابن مسلم کو دے دینا، اس مٹی کو زمین پر پھیلا دینا، اس پر اسلامی فوجیوں کے گھوڑے دوڑائیں اور مسلمان مجاہد اس پر اپنے پیروں تلے رونگے۔ یہ دوسری شرط بھی ہو گئی۔ اور تیسری شرط کہ ماہانہ اور سالانہ جو جزیہ فدیہ تم مقرر کرو گے وہ میں دینے کے لیے تیار ہوں۔ مسلمانوں، یہ ہمارے آبا اور اجداد کی تاریخ تھی کہ وقت کے سپر پاور طاقت اور قوت کے ملک کے ساتھ انہوں نے ایسے دبنے پر کمپرومائز کرنے پر مجبور کیا، اور تم امریکہ کی جھوٹی ڈگریوں کی پوجا کرتے ہو، تم امریکہ کے ڈالر کی پوجا کرتے ہو، رب کریم کی قسم ہے ایک دانہ پوری دنیا کی طاقت مل کر چھین نہیں سکتے، ایک دانہ پوری دنیا کی طاقت مل کر نہیں بڑھا سکتے، دانہ دینا چھیننا رب کا کام ہے، سانس دینا چھیننا رب کا کام ہے، عزت ذلت دینا رب کا کام ہے، بادشاہت فقیری دینا رب کا کام ہے، حاکمیت محکومیت دینا رب کا کام ہے۔ دنیا کے کتوں، دنیا کے پجاریوں، اپنے آبا اجداد اسلاف کی تاریخ کو یاد کرو کہ کس طریقے سے وقت کے بادشاہ ان کے سامنے سلیکٹر ہوتا ہے اور کمپرومائز کرنے پر تیار ہو جاتا ہے۔ اس اصلی جہاد کو چھوڑ کر، اصلی شہادت کے راستے کو چھوڑ کر، میں مقرر ہوں، گھر سے نکلا، ٹانگے بھی فی سبیل اللہ، جب کیا کر رہے؟ جہاد کر رہے، تقریر کرے تو جہاد، تبلیغ میں گئے تو جہاد، کتاب پڑھے جہاد، یتیم خانہ بنائے جہاد، کوئی اپنی بیٹی کو روٹی پکا کر دے رہا ہے جہاد، کوئی اپنی بیوی کے حقوق ادا کر رہا ہے جہاد، مذاق بنا رکھا ہے، پٹا کر رکھا ہے، اگر تمہیں یہ راستہ پسند نہیں، میرا رب تمہارا محتاج نہیں ہے، وہی تتولو یستبدل قوما غیرکم ثم لا یکونوا امثالکم، میرا اللہ ہر دن ان یہودیوں کے اندر، ان عیسائیوں کے اندر، ان مشرکوں کے اندر، ان کافروں کے اندر مجاہدوں کو پیدا کر رہا ہے۔ اے خاندانی مسلمانوں، اللہ تمہارا محتاج نہیں، اللہ کا دین تمہارا محتاج نہیں، جہاد اور ہے، تبلیغ اور ہے، جہاد اور ہے، حج اور ہے، جہاد اور ہے، عبادت اور ہے، فی سبیل اللہ اور ہے، اور دنیا کا راستہ اور ہے۔ اگر نہیں کرنا ہے مت کرو، لیکن کسی چیز کو جہاد بتا کر دنیا بھر کی چیزیں اس پر لگانے لگو۔ بھائی، گشت کرنا 70 مرتبہ کعبے کے طواف سے افضل ہے، حجر اسود کو بوسہ دینے سے افضل ہے، اللہ کے لیے خیانت نہ کرو۔ میرے ایک عالم سے ملاقات ہوئی، تقریباً 20 سال مکہ مکرمہ اور مدینہ طیبہ کے اندر آزادانہ، ایک تو ہے ڈرائیور کی حیثیت سے، سیلس مین کی حیثیت سے، غلام اور نوکر کی حیثیت سے، اور ایک ہے آزادانہ شہزادے عرب کی طرح زندگی گزارنے والا، دارالعلوم دیوبند کا فارغ جو 20 سال تک حرمین شریفین کے اندر خدمت کرتا رہا، وہ بنگلور ہندوستان آیا، میری اس سے ملاقات ہوئی، میں نے باتوں باتوں میں ان سے پوچھا، اب آدمی کسی چیز کو غلط کہنے لگتا ہے، بڑا چڑھا کر پیش کرنے لگتا ہے، اور قرآن کھلی ہوئی کتاب ہے، حدیث کھلی ہوئی کتاب ہے، وہ قرآن اور حدیثوں سے جب منہ موڑ لیتا ہے، اتنا گمراہ ہوتا ہے اور اتنی دور چلا جاتا ہے،
उसका वहां से वापस आना तकरीबन नामुमकिन होता है। मैंने उस आलिम से पूछा और उस जो है आदमी से पूछा, आम आदमी होता, कोई टिंकर, पेंटर, सेल्समैन और मैकेनिक अगर होता, चलो भी आप कह सकते थे हजरत एक जाहिल की बात को लेकर आप बात का बतंगड़ बना रहे हैं, दारुल देवबंद का तारिक, और ये काम है ना, इस काम के अंदर जो लगता है, जो सच बयान करेगा उसे जगह नहीं है, और जो उनके रंग में लगेगा उस काम का अमीर और सरदार और वली बन जाता है। मैंने उनसे पूछा, ये 20 साल मक्के को देखते रहे, हजरत अस्वद को बोसा दे सकते थे, उमरा कर सकते थे, नबी के रोजे के सामने खड़े होकर अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह कह सकते थे, रियाजुल जन्ना में इफ्तारी कर सकते थे, रियाजुल जन्ना में एतकाफ कर सकते थे, रियाजुल जन्ना के अंदर तरावी पढ़ सकते थे, जुमा पढ़ सकते थे, अगर इस दरमियान मौत आ जाए यहाँ जन्नतुल माला में और वहाँ जन्नतुल बकी में, यहाँ मरेंगे 225 लोग आएंगे, वहाँ 20-20 लाख का मजमा तुम्हें अल्लाह मक्की हलीमा कहेगा, बताओ हरमैन शरीफैन अफजल है या हिंदुस्तान? क्या जवाब देने लगे, कहने लगे, नहीं वहाँ काम की आजादी नहीं है तबलीग की। क्या मतलब हुआ, हिंदुस्तान का काफिराना मुशरिकाना मुल्क के अंदर तबलीग हो जाए, ये काबे से अफजल है, ये सवाब से अफजल है, ये उम्र से अफजल है, ये नबी के रोजे के सामने इंसान जब कुरान और हदीस से मुंह मोड़ता है इतना दूर चला जाता है खुद उसे पता नहीं लगता कि मेरे जुबान से क्या कलिमात निकल रहे हैं। जबकि उन्होंने खुद बताया कि एक मरतबा जब जेल के अंदर थे तो जेल के अंदर मुल्ला उमर हफीजहुल्लाह ताला, इनके दामाद सऊदी जेल के अंदर मुखय्यत थे, इनकी मुलाकात उनसे हुई। सऊदी जेल खाने का कानून ये है, एक सेल में दो आदमियों को एक महीना हफ्ता बराबर मिलाकर नहीं रखते, वो सोचते हैं ये दोस्ती कर दहशतगर्दी को बढ़ावा देगा, अपने ख्याल उसके अंदर डाल देगा। बदलते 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 एक साहब की मुलाकात मुल्ला उमर इनके दामाद मदीना यूनिवर्सिटी के अंदर तालीम हासिल कर रहे थे, इनके पास अफगानिस्तान के तालिबान के हमलों की वीडियो रिकॉर्डिंग थी और इनके पास कुदरत के करिश्मे थे, अल्लाह तबारक ताला ने इन मुजाहिदों की कई से मदद फरमाई, इन शहीदों के सबर से कितने दिनों तक अल्लाह तबारक ताला खुशबू को निकालता रहा, अल्लाह तबारक ताला की नुसरतें। एक मुल्ला उमर जो जिहाद का दूसरा नाम, और उनके दामाद दुनिया के कुत्ते को और दुनिया के पुजारी को उम्मीद है कि मुल्ला उमर हफीजहुल्लाह ताला ने अपना दामाद नहीं बनाया होगा। मदीना यूनिवर्सिटी के अंदर तखस्सुसात के अंदर पीएचडी कर रहे थे, सुना थे एक सऊदी शहरी जो उनके क्लास के अंदर था, उन्होंने उससे मुतालबा किया कि हमें तुम वो वीडियो दिखाओ कि जो अफगानियों पर खुदा की मदद और खुदा की नुसरत की झलकियां उसके अंदर तुमने रिकॉर्ड की हैं, तुम ये बताओ कि तुमने कैसे अमरीकों को, अमरीकी कुत्तों को वासीले जहन्नम किया। अब ये समझने लगे कि भाई ये सऊदी शहरी है, अब ये जाकर मुबाहिस वालों को, इंटेलिजेंस वालों को और खुफिया महकमे वालों को जाकर इतला दे देगा और मैं बिना वजह पकड़ा जाऊंगा। लेकिन ये सोचकर इन्होंने नहीं दिया तो ये सऊदी शहरी जिद में शरारत में आकर कि मेरी मुराद पूरी नहीं किया, मुझे सीढ़ी नहीं दिया, वो इंटेलिजेंस मुबाहिस वालों को जाकर इतला दे दी। मुबाहिस वालों ने इनको गिरफ्तार कर लिया। अल्लाह का करना यह था कि इनके दस्तूर के हुकूमत के लेवल के ताल्लुक से 15 दिन के अंदर अल्लाह ने इनको रिहा कर दिया और वहां से अरब से ये दरबदर कर दिए गए। वहां उस आलिम ने हमें ये बताया कि मुल्ला उमर के दामाद ने उनको ये बताया, अल्लाह की मदद, अल्लाह की नुसरत, ये औरत के पीछे, ये माल के पीछे, ये दौलत के पीछे, ये रुपये के पीछे हर जुमा कहा जाता है, एक काम से सुनते हो दूसरे काम से छोड़ देते हो, ना नमाजियों में इजाफा, ना आखिरी आने वाला पहले आता है, ना आखिरी सब वाला पहली सब से आता है, ना 3-4 कुरान पकड़ने वाले उनकी तादाद 5 होती है, ना किसी के दाढ़ी मुंडे के चेहरे पर दाढ़ी नजर आती है, वही पुरानी खबरें
وہی پرانی لاشیں، وہی پرانی مسجد کا منظر، وہی تلاوت کا منظر، وہی مسجد کا ماحول، وہی رمضان کا ماحول، کون ہے، کس کے لیے کہا جا رہا ہے؟ یہ قدرت کے قریب میں ملا عمر کے داماد نے بتایا، یہ راستہ وہ راستہ ہے، حق کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ، سچائی کے ساتھ اگر کوئی چلتا ہے، اللہ کی مدد، اللہ کی نصرت، کھلی آنکھوں، ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ فرمانے لگے، ایک مرتبہ امریکی کتوں کو، انٹیلیجنس والوں کو پتہ لگ گیا کہ اس کھنڈر میں، اس مکان میں ملا عمر اپنی فیملی کے ساتھ رہتے ہیں۔ اس مکان کا 30-40 ہزار نیٹو کی فوجیوں نے زمین اور آسمان کو تنگ کر دیا، اوپر ہیلی کاپٹر اور ادھر سے ادھر سے دائیں سے دائیں سے، اور زمین کے اندر سرنگیں لگا کر کہیں سرنگ نہ ہو، اور وہاں سے یہ ہمارا موسٹ وانٹڈ ٹیررسٹ اور دہشت گرد خدا نہ خواستہ یہ نکل کر بھاگ نہ جائے۔ گویا ایک قدرت کے قانون کو ایک وقت کے لیے ان امریکی کتوں نے گویا ٹہرا دیا تھا۔ اب لگ رہا تھا کہ ملا عمر حفظہ اللہ تعالی ان کے ہاتھ کے اندر ہتھکڑیاں لگ جائیں گی، پیروں میں زنجیریں لگ جائیں گی، اور ان کا انجام وہی ہوگا جو گوانتانامو بے جیل کے اندر مجاہدوں کے ساتھ، اور جو ابو غریب جیل کے اندر، جو ان جو ہے ہماری بہن امت کی بیٹی ڈاکٹر عافیہ صدیقہ کے ساتھ لگ رہا تھا۔ ڈاکٹر ملا عمر کے داماد نے بتایا، کچھ نہیں کیا، کچھ نہیں کیا۔ دیکھو سنت کی برکتیں ہوا کرتی ہیں۔ یہ علماء جو تصویروں کے اندر آتے ہیں، یہ علماء جو بلا وجہ ویڈیو کے اندر آتے ہیں، یہ تمہیں کل قیامت میں کام آنے والے نہیں۔ تصویر گناہ کبیرہ تھی، تصویر گناہ کبیرہ ہے، تصویر گناہ کبیرہ رہے گی۔ قیامت کے دن کفر و شرک کے بعد سب سے بدترین گناہ اللہ تعالیٰ تصویر بنانے اور کھینچنے والے کو اللہ تعالیٰ دے گا۔ آئیڈینٹی کارڈ ہے، پاسپورٹ ہے، ویزا ہے، کچھ حکومت کے جو ہے مجبوریاں، ان کو چھوڑ کر شوق کے لیے تصویر کھینچوانا، اپنے موبائل کے ڈسپلے کے اندر رنڈی عورت کی تصویر رکھنا، بے پردہ اپنی جورو کی تصویر رکھنا، اپنی بیٹی بیٹے کی تصویر رکھنا، یہ گناہ ہے کبیرہ ہے۔ ملا عمر کس پر قربان جائے، تو سنتوں کا پابند تھا، نبی کا سچا غلام تھا، اسی غلامی نے تجھے برے وقتوں کے اندر، یہی غلامی نے تجھے نجات دے دی۔ فرماتے ہیں ملا عمر کو پوری دنیا نہیں جانتی کہ اس کی شکل کیا ہے، اس کی صورت کیا ہے۔ وہ برکت ہے کہ ملا عمر نے تصویر کبھی نہیں کھینچوائی۔ جو تصویر تم دیکھتے ہو، ایک پیٹے والی ہے، ایک آنکھ گئی ہوئی ہے، ایک بوڑھا آدمی، یہ فرضی تصویر ہے حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کے طرح۔ ان حرام زادوں نے، امریکی کتوں نے جن لوگوں کو گرفتار کیا، ملا عمر کے قریبی لوگوں کو، ان کو سن سن کر ایک اسکیٹ انہوں نے تیار کیا ہے، جیسے کہ بم دھماکہ کوئی کر کے چلا جاتا ہے، آس پاس کے لوگوں سے پوچھ تاچھ کر کر اسکیٹ تیار کرنے والے ایک خاکہ تیار کرتے ہیں۔ ملا عمر کو ان کو دیکھنے والوں ہی نے دیکھا ہے، ان کی تصویر نہ بنی تھی، نہ بنی ہے، نہ قیامت تک بنے گی۔ امریکی کتے ان کو نہیں پہچانتے تھے کہ ملا عمر کون ہے، یہ تصویر کی نہ نکالنے کی برکت تھی۔ آپ کے داماد فرماتے ہیں کہ گھر سے ایک جو ہے موٹر سائیکل پر پیچھے بیٹھ گئے اور ان امریکی فوجی کتیوں کے حصار تک پہنچ گئے۔ فوجیوں نے ان کی گاڑی کی تلاشی لی اور کہا تم کون ہو، تو سامنے بیٹھنے والا نے فرمایا میرا نام محمد حسین ہے۔ کہا تم کون ہو، آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ جنگ کے اندر جھوٹ بولنا جائز ہے اور جنگ کے اندر دھوکہ دینا جائز ہے؟ ملا عمر نے جھوٹ سے کام لیا، ملا عمر نے دھوکہ دیا۔ میرے رب کی عزت و جلالت کی قسم، حدیث میں آقا نے فرمایا ان الصدق ینجی والکذب یهلک، کہ سچائی انسان کو نجات دیتی ہے۔ حضرت ملا عمر نے ملا کا لفظ چھوڑ کر فرمایا میں محمد عمر ہوں۔ امریکی کتوں نے سمجھا ہزاروں عمر کے نام لوگ رہتے ہیں، یہ بھی عمر ہے، جا جا جلدی سے چلے جاؤ۔ اللہ نے ایسے حفاظت فرمائی۔ پھر داماد نے ان کے اس عالم کو بتایا کہ میرا جو ہے پسر ہے وہ اللہ والا ہے، 2 سال پہلے حج کے موقع پر صحیح پاسپورٹ اور صحیح ویزے سے حج بیت اللہ کر کے حاجی بن کر گیا ہے۔ کہنے لگے پوری دنیا کی انٹیلیجنس
اور امریکی کی کیمرے اور آسمان کے سیٹلائٹ ملا عمر کو پکڑنے کے لیے ہیں. فرماتے ہیں کہ ان کو کون جانتا ہے, عمر نام کا پاسپورٹ نکلوایا, ہزاروں لاکھوں عمر دنیا میں جاتے ہیں لیکن عمر یہ بھی گیا حج کر کے واپس آ گیا. تصویر نہ نکالنا یہ سنت ہے, اور اس کی برکتیں ہم نے ملا عمر کی زندگیوں کے اندر قدرت کے کرش میں جہاد کی برکتیں, یہ کوئی اور بیان کرتا ہو سکتا ہے کہ یہ بات غلط ہوتی, ان کے داماد نے خود یہ بات بیان کی ہے. آج دنیا کا ماحول یہ ہے, ہر چمکنے والی چیز کو سونا سمجھا جاتا ہے اور اس کے پیچھے لوگ بھاگتے ہیں. سیرت طیبہ اور میلاد کے سیزن کے اندر آپ اخباروں کے اندر آپ اشتہارات کے اندر نام دیکھیے گا, کچھ نام ایسے ہوتے ہیں دیکھ کر پیٹ کے اندر آگ جلتی ہے اور دل سفید جاتا ہے. اے رب کریم, اس امت میں اس دور کے اندر جانکاری کے دور کے اندر ایسے ایسے زانی چور اچک کے بدماش ہنسانے والے لطیفے بیان کرنے والے جھوٹے قصے بیان کرنے والے, اللہ اکبر, سیرت کا نام لے کر میلاد کا نام لے کر اے اللہ دنیا اتنی جھک چکی ہے, سائنس اور ٹیکنالوجی کتنی ترقی کر چکی ہے, علماء لاکھوں کی تعداد میں مفتیان کرام دلی کوچوں کے اندر ان کا دریا رواں رواں ہے, ایسے زمانے کے اندر آج جو ہے ایسے زانی چور اچک کے ہسانے والے بندل واقعات بیان کرنے والے, ایک کتا اس کو عمرے کو بھیجتا ہے اور پیچھے دوسرا کتا اس کی تصویر شائع کرتا ہے. ہمارے حضرت اعلی حضرت جن کے خطابت کے چرچے, جن کے زبان کے چرچے, جن کے تجہ تقوی کے چرچے, ٹھٹا بنا رکھا ہے عمرے کو, ٹھٹا بنا رکھا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو. اڑے افسوس کی بات یہ ہے کہ مسلمان قوم وہ ہے کہ جس میں جو سکے کھوٹے یہودیوں میں نہیں چلتے, عیسائیوں میں نہیں چلتے, مشرکوں میں نہیں چلتے, یہود میں نہیں چلتے, وہ کھوٹا سکہ مسلمان قوم میں جاہلوں کے اندر چل جاتا ہے. ڈاکٹر طاہر القادری کان کھڑے ہو گئے نا کہ آپ نے اس کو ایک پروفیسر کے روپ میں, آپ نے اس کو ایک محقق کے روپ میں, آپ نے اس کو ایک اسکالر کے روپ میں, آپ نے اس کو ایک عاشق رسول کے روپ کے اندر آپ نے اس کو دیکھا تھا. اب یہ اتوار نہیں اگلے اتوار ایک جو ہے بڑا اجتماع جو ہے سرزمین بنگلور کے اندر ہونے والا ہے, اس کے بارے میں تفصیلات میں انشاءاللہ اگلی جمعہ عرض کروں گا. جمعہ سے پہلے اگر آپ کو اس کی تحقیقات چاہیے, ہماری ویب سائٹ کے اندر ہم نے عنوان لگا رکھا ہے, یہ ہے ڈاکٹر طاہر القادری, یہ عنوان ہے, اس کو کھولیے گا, وہ ویڈیو دیکھیے گا, وہ کتابیں پڑھیے گا. یہ نہ سمجھیے یہ دیوبندی بریلوی اختلاف ہے, یہ دیوبند کا بھی نہیں ہے, یہ بریلی کا بھی نہیں ہے, یہ رضا خانی بھی نہیں ہے. اس کا اندازہ اس بات سے لگائیے کہ گجرات کی سرزمین کے اندر تبلیغ کی فارن کی جماعت قدم نہیں رکھ سکتی, مودی کی سرزمین کے اندر پابندیاں لگا رکھی ہیں, لیکن جب یہی جو ہے ہمارے ایک رضا خانی ایک عالم نے کہا اسے طاہر کہنا, کہنے والی کی زبان نجس ہو جاتی ہے, طاہر کے معنی پاکی کے, اور فرمایا اسے طاہر کا لفظ استعمال کرنا یہ جو ہے طہارت کی بے حرمتی اور بے ادبی ہے. جب یہ گجرات کی سرزمین کے اندر گیا, مودی اسلام مسلمان کتنا دوست ہے کتنا دشمن ہے, 10 سال بیت گئے میرے رب کی قسم, آج تک وہاں کی دیواؤں کی خشکیاں, یتیموں کا تڑپنا, سلگتے مکانات کی آگ کی راہ, وہاں مذہبی مسجدیں آج بھی چیخ چیخ کر کہہ رہی ہیں کہ یہ مودی کس ذہنیت کا مالک ہے. لیکن ڈاکٹر جناب جو ہے عزت باپ طاہر القادری صاحب تشریف لے جاتے ہیں, مودی کی گجرات کے اندر زیڈ سیکورٹی دی جاتی ہے, اور پھر خاص طور سے اس کی عزت افزائی اور ہمت افزائی کی جاتی ہے. یہاں اندازہ لگا سکتے ہیں ایک طرف فارین کی جماعت کا قدم رکھنا اکبر القبائل گناہ کبیرہ اور ارسٹ وارنٹ, اور دوسری طرف طاہر القادری کا زیڈ سیکورٹی مودی کا دینا طاہر القادری کو, یہ کیا معنی رکھتا ہے؟ تفصیل ہے اگلی جمعہ ہم عرض کریں گے. اس سے پہلے ہماری ایک ٹیپ ہے
سید امجد شاہ خاص نے بات کی اس کے ہوم پیج کے اندر ہم نے ساری کتابیں سارے مواد کو ہم نے اس میں اکٹھا کر رکھا ہے امریکہ کو خوش کرنے کے لیے اس نے جو ہے مخالف دہشت گردی ایک کتاب لکھی اس کتاب کے اندر افغانستان کو جی بھر کر گالیاں دی اس نے امریکیوں کی تائید کی اس نے اسرائیلیوں کی تائید کی اس نے مجاہدوں کو برا بھلا کہا اس نے امریکہ کو خوش کرنے کے لیے کیا کچھ کیا یہ مردے سے کیسے بات کرتا ہے یہ سجدہ کیسے کرواتا ہے یہ جس کو ڈانس کیسے کرواتا ہے بڑی مشکل سے ہم نے یہ ویڈیو کلیکٹ کر اپنی ویب سائٹ کے اندر ڈالے ہیں اور جو لوگ انٹرنیٹ استعمال نہیں کر سکتے اگلی جمعہ انشاءاللہ ہمارے سفید بھائی کو کہہ کر اس کی جو ان کے جو بیانات ان کے تعلق سے ہیں کتابیں ہیں اور ویڈیوز ہیں اس کو کنورٹ کر انشاءاللہ وہ سی ڈی بھی پیش کی جائے گی لیکن خبردار ہوشیار ہر سیکھنے والا ہر بولنے والا اسلامی اسکالر نہیں ہوتا اسلامی محقق نہیں ہوتا ہر چمکنے والی چیز سونا نہیں ہوتی ہوشیار خبردار اور یہ بھی یاد رکھیے کہ کوئی یہ سوچ کر کہ جا کر دیکھیں گے کیا ہوتا ہے حدیث پاک میں آقا نے فرمایا من کثر سواد قوم فہو منہم جو کسی جماعت میں جا کر اپنا ایک ووٹ اس میں ڈال کر اپنی ایک شخصیت اس میں ڈال کر اس کی بھیڑ بڑھائے گا قیامت کے دن اس کا حساب اسی کے ساتھ ہوگا ایسوں کی محفل میں شریک ہونا دیکھنے کے لیے جانا بھی صحیح نہیں ہے ہماری ویب سائٹ کو دیکھیے گا یوٹیوب کے اندر سرچ کیجیے گا اور ہمارے اور یاد رکھیے دیومندی رضا خانی اختلاف نہیں بلکہ رضا خانی ایک عالم نے کہا یہ ایک سنی عالم ہے یعنی ریٹائرمنٹ اس کو مل چکا ہے ریٹائرڈ ہو چکا ہے یہودیوں اور عیسائیوں کا ایجنٹ ہے علماء تبلیغ اور علماء دیوبند نے یہ بات نہیں کہی خود بریلوی علماء نے اس کا اعتراض کیا ہے اور سنی علماء نے اہل سنت والجماعت کی تنظیموں نے اس کا اعتراض کیا ہے ہم نے یہ ویڈیو جو ہے بطور مجبوری کے آپ کہیں گے تصویر کسی حرام ہے آپ نے کیوں ڈالا اب حقیقت کو بنانے کے لیے بطور مجبوری کے وقتی طور پر ہم نے ڈالا ہے جب یہ بات سر پڑ جائے گی ہم اسے وہاں سے نکال لیں گے بہرحال مسلمانوں اس تعلق سے بڑے بیدار ہو اور دوسروں کو بھی بیدار کرو اور اس کی حقیقت کو آشنا کرو اگلی جمعہ بڑی تفصیل سے ہم جو ہے عرض کریں گے اور مایوسی کو ختم کرو میں نے آپ کو بتایا تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ایک عبادت گزار سے بات ہوئی تھی ایک پلک جھپکنے کے برابر اس نے گناہ نہیں کیا اللہ تعالی سے انہوں نے پوچھا کہ اے اللہ میرا مقام کیا ہے موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے بتایا جا کر کہہ دو کہ وہ جہنمی ہیں دن رات اللہ کی عبادت اور پھل توڑ کر کھانا بہتے پانی کو پی لینا نہ شادی کیا نہ اولاد کا جھمیلا نہ کارخانے کا جھمیلا ایک آنکھ بند کرنے کے برابر اس نے کوئی گناہ نہیں کیا اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا جا کر اس بندے کو بتا دو کہ وہ جہنمی ہے موسیٰ علیہ السلام آئے فرمایا وہ آدمی پوچھنے لگا بنو اسرائیل کا آدمی اللہ نے میرے حق میں کیا کہا تو انہوں نے موسیٰ علیہ السلام نے بتایا کہ آپ کو جہنمی کہا کچھ چہرے پر دل نہیں چہرے پر شکن نہیں بلکہ اور عبادتوں کے اندر زیادتی رونا دھونا تجرب خوشبو اور خوشبو کے اندر زیادتی اللہ یہی دیکھنا چاہتے تھے اس عابد کو اپنی عبادت پر گھمل ہے یا ہمارے کہنے پر یہ راستہ چھوڑ کر بھاگ رہا ہے جب اللہ تعالیٰ نے دیکھا اللہ تعالیٰ نے آزمایا کہ میرے اس کو جہنمی کہنے پر اس میں مایوسی طاری نہیں ہوئی بلکہ عبادت کے اندر اور یہ آگے بڑھنے لگا ہے اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو بلایا فرمایا اے موسیٰ جا کر اس سے کہہ دو میں اس سے راضی ہو چکا ہوں وہ مجھ سے راضی ہو جائے گا اور میں نے اس کے حق میں جنت کو لکھ دیا ہے مایوسی ہمارے اندر نہیں ہے قدم بڑھاتے چلے جاؤ قدم بڑھاتے چلے جاؤ اللہ کی نصرت اللہ کی طرف سے فتح اور کامیابیوں کے شادیانوں کو دیکھتے چلے جاؤ دیکھتے چلے جاؤ ایسے ایسی چیزیں جو لا ینہی جس کو کوئی عالم اور جس کو کوئی اسکالر
جس کو کوئی پروفیسر حل نہیں کر سکتا. اس راہ جہاد کا غازی, اس راہ شہادت کا طلبگار دنیا کا بڑا سا بڑا مسئلہ ہو یوں چٹکی میں حل کر دیتا ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عیسائیوں نے کہا ان تین سوالوں کا تم جواب دے دو گے ہم لوگ اسی وقت تمہارے ہاتھ پر اسلام کو قبول کر لیں گے اور عیسائیت سے توبہ کر لیں گے. ایک نمبر تھا سوال, وہ کون دو بچے ہیں, وہ کون دو بچے ہیں ایک ماں کی پیٹ سے جڑواں ایک وقت پیدا ہوئے, وہ کون دو بچے ہیں ایک ماں کی پیٹ سے ایک وقت جڑواں پیدا ہوئے اور ایک وقت دونوں کی موت ہوئی 100 سال بعد, لیکن ایک کی عمر 100 سال اور دوسری کی عمر 200 سال تھی. حضرت عمر کیا جواب دیتے ہیں ڈاکٹر نجیس القادری کی حقیقت کے ساتھ؟ اگلی جمعہ حاضر خدمت ہوں گے. اللہ تبارک تعالیٰ دنیا کی محبت ہمارے دلوں سے نکالے اور حقیقت کو اور سچائی کو پہچاننے کی اللہ توفیق نصیب فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.